मुझे क्या पता था कि तुम सो रहे हो, मुझे क्या पता था कि तुम बीमार हो, मुझे क्या पता था कि वो झूठ बोल रहा है। इस लेसन के अंदर हम सीखने जा रहे हैं कि कैसे ऐसे फ़िक्रात अंग्रेज़ी ज़ुबान में बोले जाते हैं। अगर देखा जाए तो इन फ़िक्रों में हम कह रहे हैं मुझे क्या पता था। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में लिटिल डिड आई नो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लिटिल डिड आई नो प्लस डेट प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये पास्ट टेंस में होगा। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मुझे क्या पता था कि तुम सो रहे हो। ये पॉइंट नोट कीजिए कि ऐसे फ़िक्रात उर्दू और हिंदी ज़ुबान में प्रेजेंट टेंस में बोले जाते हैं, लेकिन अंग्रेजी ज़ुबान में ऐसे फ़िक्रे पास्ट टेंस में बोले जाते हैं। मुझे क्या पता था कि तुम सो रहे हो। तुम सो रहे हो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है उर्दू ज़ुबान में या हिंदी ज़ुबान में, लेकिन इंग्लिश में हम इसको पास्ट टेंस में बोलेंगे, इसलिए कि लेटर डिड आई नो ये पास्ट की तरफ इशारा करता है। लेटर डिड आई नो दैट यू आर स्लीपिंग। लेटर डिड आई नो दैट यू आर स्लीपिंग। लेटर डिड आई नो मीन मुझे क्या पता था। यू आर स्लीपिंग मीन यहाँ कि तुम सो रहे हो। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मुझे क्या पता था कि तुम बीमार हो। तुम बीमार हो ये प्रेजेंट में है, लेकिन इंग्लिश में हमें इसको पास्ट में बोलना होगा। लेटर डिड आई नो दैट यू वर सिक। लेटर डिड आई नो दैट यू वर सिक। यू आर सिक हमें नहीं बोलना है, इसलिए कि ये हमें पास्ट में बोलना है अंग्रेजी ज़ुबान में। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मुझे क्या पता था कि वो झूठ बोल रहा है। लेटर डिड आई नो दैट ही वाज टेलिंग अ लाई। लेटर डिड आई नो दैट ही वाज टेलिंग अ लाई। ही वाज टेलिंग अ लाई मीन वो झूठ बोल रहा है। इसका सेंस प्रेजेंट में निकलता है उर्दू या हिंदी ज़ुबान में। होप कि आपको ये स्ट्रक्चर समझ आ रहा होगा। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मुझे क्या पता था कि तुम शादीशुदा हो। लेटर डिड आई नो दैट यू वर मैरिड। Later did I know that you were married. Keep this point in your mind that instead of I we can also use we, they, he, she. याद रखिए कि I की जगह हम we, they, he, she भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमें क्या पता था कि तुम शादीशुदा हो। लेटर डिड वी नो दैट यू वर मैरिड। या उसे क्या पता था कि तुम शादीशुदा हो। लेटर डिड ही नो दैट यू वर मैरिड। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मुझे क्या पता था कि वो गुस्सा हो जाएगी। लेटर डिड आई नो दैट शी वुड गेट एंग्री। लेटर डिड आई नो दैट शी वुड गेट एंग्री। हियर इन दिस सेंटेंस would is the past form of will. One more example for better understanding, मुझे क्या पता था कि वो आएगी। सिंपल सा फैक्रा है, मुझे क्या पता था कि वो आएगी। Later did I know that she would come. Later did I know that she would come. One more example for better understanding, मुझे क्या पता था कि वो मना करेगी, यानी मुझे मालूम नहीं था, मुझे खबर नहीं थी कि वो हमें ऐसा नहीं होने देगी। Later did I know that she would deny. Later did I know that she would deny. One more example for better understanding, मुझे क्या पता था कि वो भी दूसरों जैसा निकलेगा। Later did I know that he would even turn out to be like others. Later did I know that he would even turn out to be like others. Next example for better understanding, मुझे क्या पता था कि वो बुरा मान जाएगा। Later did I know that he got offended. Later did I know that he got offended. Next example for better understanding, मुझे क्या पता था कि तुम नहीं आओगे। Later did I know that you would not come. Later did I know that you would not come. Next example for better understanding, मुझे क्या पता था कि वहाँ पर कोई नहीं था। Later did I know that no one was over there. Later did I know that no one was over there. One more
example for better understanding. مجھے کیا پتا تھا کہ یہ خالی ہے. Later did I know that it was empty. Later did I know that it was empty. اور آخر میں یہ دو فقرات آپ کے لیے کامن سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. مجھے کیا پتا تھا کہ وہ مجھے دھوکہ دے گا. مجھے کیا پتا تھا کہ وہ مجھے دھوکہ دے گا. دوسرا فقرہ ہے مجھے کیا پتا تھا کہ تم فون پر باتیں کر رہے. مجھے اپنا گھر دکھاؤ. اسے شادی کی تصویریں دکھاؤ. انہیں بیٹھنے کی جگہ دکھاؤ. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے شو. شو کے بعد آبجیکٹ پروناؤن یعنی می, آس, یو, ہیم, ہر, دیم. اس کے بعد ادر ورڈ اگر ہے تو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. مجھے اپنا گھر دکھاؤ. شو می یور ہاؤس. شو می یور ہاؤس می یہ آبجیکٹ پروناؤن ہے. اسے شادی کی تصویریں دکھاؤ. شو ہر دا ویڈنگ پکچر. شو ہر دا ویڈنگ پکچر. ہر یہ بھی آبجیکٹ پروناؤن ہے. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. انہیں بیٹھنے کی جگہ دکھاؤ. شو دیم سٹنگ پلیس. شو دیم سٹنگ پلیس. دیم یہ بھی آبجیکٹ پروناؤن ہے. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپفل فار یو. اٹ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. کیپ دس پوائنٹ ان یور مائنڈ دیٹ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. مجھے اپنی گھڑی دکھاؤ. مجھے اپنی گھڑی دکھاؤ. شو می یور واچ. شو می یور واچ. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اسے میری گاڑی دکھاؤ. اسے میری گاڑی دکھاؤ. آپ نے مجھے آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں دیا. وہ تنے مارنے کے سوا کچھ نہیں کرتی. آپ نے مجھے خوشیوں کے سوا کچھ نہیں دیا. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کے سوا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نتھنگ بٹ. آئیے ہم پری اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ کے بعد یوز کرنا ہوگا آپ کو ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے. یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے. اگر ہے تو اس کے بعد مین ورب. یہ بھی ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق چینج ہوتا رہے گا. مین ورب کے بعد نتھنگ بٹ وچ مین کے سوا یا کے علاوہ. نتھنگ بٹ کے بعد وی ون یعنی فرسٹ فارم آف ورب اور اس کے بعد ادر ورڈز اگر ہے تو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. آپ نے مجھے آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں دیا یعنی تم نے مجھے آنسوؤں کے علاوہ کچھ نہیں دیا. یو گیو می نتھنگ بٹ ٹیئرز. یو گیو می نتھنگ بٹ ٹیئرز. گیو یہ گیو کا سیکنڈ فارم ہے اور یہ سمپل پاسٹ ٹینس ہے. یو گیو می نتھنگ بٹ ٹیئرز یعنی آپ نے مجھے آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں دیا. یو یہ سبجیکٹ ہے. می یہ آبجیکٹ پروناؤن ہے. نتھنگ بٹ مین کے سوا یا کے علاوہ. ٹیئرز مین آنسو. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. وہ تنے مارنے کے سوا کچھ نہیں کرتی. یہ سمپل پریزنٹ ٹینس ہے. شی ڈز نتھنگ بٹ ڈانس. شی ڈز نتھنگ بٹ ڈانس. شی یہ سبجیکٹ ہے. ڈز یہ یہاں مین ورب ہے. نتھنگ بٹ مین کے سوا یا کے علاوہ. ڈانس مین تنے مارنا. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. آپ نے مجھے خوشیوں کے سوا کچھ نہیں دیا. یو گیو می نتھنگ بٹ ہیپینس. اس نے بحث کے سوا کچھ نہیں کیا یعنی اس نے بحث کے علاوہ کچھ نہیں کیا بس صرف بحث کیا ہے. ہی ڈیڈ نتھنگ بٹ آرگیو. ہی ڈیڈ نتھنگ بٹ آرگیو. یہ سبجیکٹ ہے. ڈیڈ یہ یہاں مین ورب ہے اور یہ سمپل پاسٹ ٹینس ہے. نتھنگ بٹ مین کے سوا یا کے علاوہ. آرگیو مین بحث کرنا. ہی ڈیڈ نتھنگ بٹ آرگیو. اس نے بحث کے سوا کچھ نہیں کیا. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میں نے چاول کے سوا کچھ نہیں کھایا. میں نے چاول کے سوا کچھ نہیں کھایا. سبسکرائب ٹو انگلش پیس for more advanced English sentence structure. Thanks.